بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق نمبر 102. آج کا عدم روزانہ کچھ نیا پڑھنا، کچھ نیا سیکھنا، کاموں میں اپنی ذمہ داری محسوس کرنا، تبادلہ خیال کرنا، رویوں پر نگاہ رکھنا، غلطیوں کا محاسبہ کرنا، افو و درگزر کرنا، کاموں کا تعین کر کے ان کو پورا کرنا، یہ سب ایک کامیاب انسان کی نشانیاں ہیں. خود اپنائیے، دوسروں کو سکھائیے. محمد عظیم.